شاہ مدینہ شاہ مدینہ بولو شاہ مدینہ شاہ مدینہ اپنی اپنی جھولیاں پھیلاؤ ذکر رسول کر رہی ہیں تاکہ ہم خالی نہ جائیں حضور کے کرم سے خیرات لے کر لیں خیرات کا وقت ہے شاہ مدینہ شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ اتروں سے پڑھ کر وقت دے صاحب دے بن دے